آج کل یہ نعرہ اہل حق کی علامت ہے اللہ اور رابضی اور تبزیلیوں کے لیے ایک موت ہے لہٰذا اس کو بالکل عملی شکل میں اپنے ہاتھ اٹھا کر تمام عقیدہ اہل سنت کی وضاحت پر یہ نعرہ لگائیں سبحان اللہ ہاں ہر صحابی نبی جنتی جنتی سیدی کو عمر جنتی جنتی عثمان و علی جنتی جنتی حسن اور حسین جنتی جنتی سیدہ فاطمہ جنتی جنتی ماں سیدہ عائشہ جنتی جنتی اشرائے مبشرہ جنتی جنتی امیر معاویہ جنتی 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 قرآن کھول کھول کے سنا گا میں رتبے صحابہ دے سنا گا ہاں میں رتبے صحابہ دے سنا گا زندہ باد